व फर्शा कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु व ला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। समानियत अज़वाज मिनज़्ज़ानि इस्नैनि व मिनल माज़ि इस्नैन कुल अज़्ज़करैनि हर्रमा अमिल उन्सयैन अम्मश्तमलत अलैहि अरहामुल उन्सयैन नब्बिऊनी बिइल्मिन इन कुंतुम सादिकीन व मिनल इबिल इस्नैनि व मिनल बकर इस्नैन कुल अज़्ज़करैनि हर्रमा अमिल उन्सयैनि अम्मश्तमलत अलैहि अरहामुल उन्सयैन अम कुंतुम शुहदाअ इज़ा वस्साकुमुल्लाहु बिहाज़ा फमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन लियुज़िल्लन नास बिग़ैरि इल्म इन्नल्लाह ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सूरह अल-अनआम के ये 70वें रुकू की इख्तितामी आयात हैं। सिलसिला कलाम चल रहा है मुश्रिकीन मक्का के हवाले से कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलसल मुखालफत कर रहे थे, हत्ता कि आपका चचा जो बिल्कुल दीवार के साथ उसका घर था यानी अबू लहब, वो और उसकी बीवी भी देखें किस तरह से आपकी मुखालफत, हालांकि कितना करीबी रिश्ता के हकीकी चचा, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेसत से पहले देखें कैसे मानूस था, आँखों पे बिछाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियां जो हैं उसके बेटों के घर में थी, यानी इस तरह से करीबी ताल्लुक़ था। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के दीन का आगाज़ किया, लोगों के सामने पेश करना, जब बेसत हुई आपकी, फिर मुखालिफ हो गया। और इस हद तक मुखालफत के दोनों जो बहुएं थीं यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां, तलाक दिलवा दी, ऐसे मुखालफत। और फिर वही 2 बेटियां जो हैं आप जानते हैं कि हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के अक़द में और वो ज़ुन्नुरैन कहलाए। तो इस तरह से ये लोग मुखालफत कर रहे थे, यानी कोई हकीकी वजह नहीं थी, सिर्फ ये कि अल्लाह की एक खुदा की इताअत की दावत दे रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इन्होंने तरह तरह के माबूद बना रखे थे। अल्लाह ताला ने पिछली आयात में अपनी कुछ उन नेमतों का जिक्र फरमाया जो बागात की शक्ल में है, फलों की, सब्जियों की शक्ल में है, कि ऐ मुश्रिकों ज़रा अपने उन माबूदों में से किसी का नाम तो लो कि उनका क्या किरदार है, किसने पैदा की है ये, यानी तुम्हें पैदा किया है, तुम्हारे लिए वसाइल ज़िंदगी पैदा की है उसने, और फिर तुम्हारे लिए ज़िंदगी बसर करने का तरीका भी बताया, यानी पैगंबर भेज के अल्लाह ने तरीका ज़िंदगी दिया है उनको, दीन इस्लाम। हर नबी का जो दीन है वो इस्लाम है। जैसे कि अल्लाह ताला ने ऐलान फरमाया कि इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह ताला के यहाँ तरीका ज़िंदगी तो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम है। हज़रत आदम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया ने दीन इस्लाम को पेश किया। तो ये है कि ये देखो तुम्हारे सामने ये सब्जियां हैं, ये फसलें हैं, ये फल हैं, जिसमें जैतून का जिक्र, अनार का जिक्र किया, खजूर का, नखलिस्तान, ये तरह तरह के। बताओ अल्लाह के अलावा किसी ने पैदा किया है? तो जब हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो फिर बंदगी उसकी क्यों नहीं करते, उसके साथ दूसरों को शरीक क्यों करते? अब यहाँ कुछ जानवरों का जिक्र किया जा रहा है। फरमाया कि वह मिनल अनआम हमूलतों व फरशा, और इसी तरह से उसने ये मवेशी किस्म के जानवर भी पैदा किए। किसी पर तुम सवार होते हो, बारबरदारी का काम लेते हो, और किसी से तुम फर्श यानी ये बिछाने का काम भी लेते हो। ये जानवरों की खालों से लिबास भी तैयार होता था, और ये बिछाने के लिए बिस्तर भी तैयार होते थे, अब भी बनते हैं। कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु, ऐ लोगो खाओ वो रिज़्क़ जो अल्लाह ने तुम्हें बख्शा है, कोई पाबंदी नहीं है तुम्हारे लिए, लेकिन एक पाबंदी है तुम्हारे लिए, वो क्या? वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो, उसकी पैरवी ना करो। क्यों ना करो? इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो तो तुम्हारा खुला खुला दुश्मन है, यानी उसकी दुश्मनी में तो कोई शक की गुंजाइश नहीं है।
پہلے دن ہی، یعنی حضرت آدم کو ابھی تو زمین پر نہیں آئے تھے وہ، دیکھیں اس نے بہکایا اور اس نے وہاں اعلان کیا کہ اے اللہ میں تیرے بندوں کو آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے بھٹکاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا جو تیری پیروی کرے گا تیرے ساتھ ہی جہنم میں جائے گا۔ تو بہرحال شیطان کی پیروی نہ کرو، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ثمانیت ازواج، 8 نر اور مادہ ہیں، یعنی یہ عام طور پر گھروں میں پالے جاتے ہیں۔ عرب کے لوگ ان کا پیشہ بھی تھا، پالتے تھے گھروں میں۔ 8 نر مادہ، فرمایا من الزان اثنین، 2 تو یہ بھیڑ سے، بھیڑ کی قسم کے نر اور مادہ، ومن الماعز اثنین، اور 2 بکری کی شکل میں، یہ نر اور مادہ، ان کے ریوڑ کے ریوڑ پالتے تھے عرب کے لوگ جو تھے۔ کل الذکرین حرم ام الانثیین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھو کہ کیا اللہ نے ان کے نر حرام کیے ہیں یا ان کی مادہ حرام کی ہے؟ ام اشتملت علیہ ارحام الانثیین، یا وہ بچے جو ماداؤں کے پیٹ میں ہیں وہ اللہ نے حرام کیے ہیں؟ بتاؤ، اللہ نے تو کوئی ایک چیز، چند چیزیں ہیں جو حرام کی ہیں اللہ تعالیٰ نے، باقی تو ساری حلال ہیں۔ نبئونی بعلم ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں تو پھر علم کی بنیاد پر مجھے بتاؤ، یعنی قیاس اور گمان کی بنیاد پر نہیں، علم کی بنیاد پر، ایسا علم جو اللہ نے کوئی اتارا ہو۔ وَمِنَ الْإِبِلِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ، اور 2 نر مادہ اونٹ کی قسم سے، اور 2 نر مادہ من البقر اثنین، گائے کی شکل میں، نر اور مادہ، یہ اللہ نے تمہارے لیے رکھے ہیں، حلال کیے ہیں، مانوس ہو، گھروں میں پالتے ہو، تم بار برداری بھی کرتے ہو، سوار بھی ہوتے ہو۔ کل الذکرین حرم ام الانثیین، پوچھو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہ کیا اللہ نے ان کے نر حرام کیے ہیں یا مادہ حرام کیے ہیں؟ کتنے شوق سے کھاتے ہیں ان سب جانوروں کا گوشت، بھیڑ، بکری، اونٹ، گائے۔ ام کنتم شہداء، اے مشرکو کیا تم اس وقت موجود تھے؟ اذ وصاکم اللہ بہذا، جب اللہ نے کوئی اس قسم کا حکم دیا، یعنی تم کوئی گواہ تھے اس وقت جب اللہ نے کوئی حرام قرار دیا ہو ان میں سے کسی کو؟ فمن اظلم، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا؟ ممن افترا علی اللہ کذبا، جو جھوٹی بات کہہ کر اللہ کی طرف منسوب کرے، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا؟ یعنی یہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا گناہ ہے اللہ کی طرف جھوٹی بات منسوب کر دینا، اپنی طرف سے گھڑنا اور کہنا یہ اللہ کی طرف سے ایسے ہے۔ لِيُضِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ علم، تاکہ بغیر علم کے لوگوں کو بدراہ کرے، گمراہ کرے، بھٹکائے لوگوں کو، بہت بڑا جرم ہے یہ اللہ کے۔ ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ اللہ ہدایت انہی کو دیتا ہے جو ہدایت کے طلبگار ہوتے ہیں، جو شوق رکھتے ہیں اللہ کی ہدایت کو قبول کرنے کا، اللہ ان کے لیے ہدایت کے راستے کھول دیتا ہے۔ اور جو گمراہی کی طرف اپنے آپ کو مائل رکھتے ہیں، اللہ ان کے لیے گمراہی کی طرف رسی دراز کر دیتا ہے، وہ اسی میں بھٹکتے رہتے ہیں سر۔ جیسے ابو لہب کو ہی دیکھ لیں، چچا تھا، گھر کے ساتھ رہتا تھا، خوب آپ کو جانتا تھا، کتنی قریب رشتہ داری تھی، لیکن جہنم کا ایندھن ہی بنانا۔ آپ سورہ لہب اسی کے نام پہ ہے، آخری پارے میں آپ پڑھتے ہیں، اور اس کی بیوی بھی پیش تھی زندہ۔ کس طرح سے دیکھیں، 13 سال مکے کی مخالفت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور پھر بعد میں بھی، یعنی ہجرت کے بعد، یہاں تک کہ آپ کے چچا حضرت امیر حمزہ شہید ہوئے غزوہ احد میں، آپ جانتے ہیں کہ کلیجہ چبایا، اس طرح اس حد تک مخالفت، اتنی دشمنی، لیکن دیکھیں جب ایمان لے آئی سب معاف کر دی اللہ تعالیٰ نے، سب معاف کر دی۔ اتنا بڑا رحیم ہے وہ، اتنا کرم کرنے والا ہے وہ۔ تو محترم بھائیو، اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر خیر خواہ کوئی نہیں ہے انسانوں کا، سب سے بڑا خیر خواہ وہ ہے، ماں باپ بھی کچھ نہیں ہے اس کے مقابلے میں، لہٰذا اس کی اطاعت اور بندگی میں انسانوں کی خیر ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ اسی چیز کو ہم سمجھیں، اس پر عمل کریں اور دوسروں تک یہ دعوت پہنچائے۔ اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ وکفیٰ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ
وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. یا شافی الامراض اشف مرضانا ومرضى المسلمین یا قاضی الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمین. اللہم اعز الاسلام والمسلمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین.